الله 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 صبح طیبہ میں بھومی بٹتا ہے بارہ نور کا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم عليه وسلم نبی کا جھنڈا اونچا رہے گا تکبیر کا نعرہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی سلم عليه وسلم تُوني آخر دنيا جگایا نام خدا کا سب سے سکھایا حاضرین اکرام ابھی انشاءاللہ تعالی جلوس جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شروع ہونے والا ہے آپ سب سے درخواست ہے کہ آگے علماء اکرام اور مشیخ عظام ہوں گے پیچھے پیچھے تین تین آدمی قطار کی صورت میں ہو جائیے اور جلوس کی رونق کو دوبالا کرتے ہوئے صلاۃ السلام اور نذرانہ عقیدت کے ساتھ جلوس کے ساتھ روانہ ہو جائیے اور کلمہ شریف کا ذکر کرتے رہیے نعرہ رسالت کی گونج میں اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جشن میلاد کو جلوس کو کامیاب بنائیے لا الہ الا اللہ لکھا نبی کا روزہ اس پر جھلکتا لا الہ الا اللہ لکھا نبی کا روزہ اس پر غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے غلامی رسول میں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عید میلاد النبی زندہ باد بنی ہوئی ہے ٹھیک نہیں ہے تو آپ سب ٹھیک کر لیں جلدی سے قطاروں کو ٹھیک کر لیں تاکہ جلوس شروع ہو میلاد النبی ہے کیسا سوانا نور ہے آج میلاد النبی ہے کیسا سوانا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے النبي
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا محمد مبارك وسلم وصلي عليه. امين. اللهم ايد الاسلام والمسلمين. آمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر المجاهدين. آمين. اللهم افتح لنا ابواب العنايات والكرامات. آمين. اللهم وفقنا للطاعات والعبادات. آمين. اللهم احفظنا من الافات والبليات. آمين. اللهم بارك لنا في الرزق والعمر والحسنات. آمين. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والامراض. امين. صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد واله وصحبه اجمعين. امين. روشن ہے اس میں چاند اور ستارہ روشن ہے اس میں چاند اور ستارہ کتنا پیارا جھنڈا ہمارا جھنڈا ہمارا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلى الله تعالى عليه وسلم عليه وسلم بغض کی نا دل سے مٹا کر آو ملے ایک جھنڈا تلے لیکن بغض کی نا دل سے مٹا کر آو ملے ایک جھنڈا تلے لازم ہے تم پر اے میرے دلبر لازم ہے تم پر اے میرے دلبر ایک ہونا فرمایا سرور فرمایا سرور لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تیرا خادم ہوں میں اے آقا وطن و لید میں ہم رہ رہے تیرا خادم ہوں میں اے آقا وطن و لید میں ہم رہ رہے یہاں بھی ہے آپ کا نام لیوا آپ کا نام لیوا گھڑوں گھڑوں میں جھنڈا تمہارا جھنڈا تمہارا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علیہ وسلم
سیرت نبی کی کوئی منائے میلاد کی ہم تو محفل سجائے سیرت نبی کی کوئی منائے میلاد کی ہم تو محفل سجائے چاہے کوئی شرک و بدعت بتائے شرک و بدعت بتائے جشن میلاد زندہ رہے گا زندہ رہے گا زندہ رہے گا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علیہ وسلم نبی کا جھنڈا اونچا رہے گا تکبیر کا نعرہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی الفت رسول کی کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی الفت رسول کی جنت میں لے کے جائے گی جنت میں لے کے جائے گی جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی ہمیں تو جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی چاہت رسول کی چلتا ہوں میں بھی قافل والوں رکو ذرا چلتا ہوں میں بھی قافل والوں رکو ذرا ملنے دو بس مجھے بھی ملنے دو بس مجھے بھی اجازت رسول کی
اجازت رسول کی سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا سرکار نے بلا کے مدینہ شفاعت رسول کی ہاں ہوگی ہمیں نصیب شفاعت رسول کی شفاعت رسول کی حشر میں ایک کام تکتے پھرتے ہیں عدو آفتوں میں پھنس گئے ان کا سہارا چھوڑ کر آفتوں میں نجدیوں آفتوں میں پھنس گئے ان کا سہارا چھوڑ کر دامن میں ان کے لے لو پناہ آج نجدیوں عداوت رسول کی ہاں مہنگی پرے گی ورنہ عداوت رسول کی عداوت رسول کی جنت میں لیک جائے گی چاہت رسول کی چاہت رسول کی تو ہے غلام ان کا عبید رضا تیرے تو ہے غلام ان کا عبید رضا تیرے محشر میں ہو رسول کی ہاں ہر کام ہوگی ساتھ حمایت رسول کی حمایت رسول کی جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی چاہت محمد صلی اللہ علیہ وسلم
the dockets of historic moment aangebroken. Dit is het bewijs dat moslims onder elkaar een eenheid vormen. Dit is het bewijs dat wij moslims elkaar broederlijk kunnen omhelzen en de dag, de geboortedag van onze heilige profeet kunnen vieren. Laat dit op dit ogenblik een eerste steen zijn. Laat dit het zaad zijn die straks de vruchten geplukt kan worden door onze andere moslimbroeders. Wij hebben vandaag getoond dat wij met z'n allen broederlijk bij elkaar kunnen zijn en broederlijk deze gedenkdag kunnen vieren. Laten wij hopen dat dit niet het eerste en het laatste jaar is. Is dit de eerste, maar niet de laatste keer? Vandaag zijn we met zo'n getale. Inshallah zal er een dag komen dat de Haagse gemeenschap, dat de straten in Den Haag gevuld zullen zijn met onze moslimbroeders. Naar uit op vier! हमारे सुरीनामी भाई ने यहां पर मुसलमानों को मुबारकबाद पेश की है कि जिस जज्बे और वलवले के साथ इस अजीम शान जुलूस को तरतीब दिया गया और उन्होंने फरमाया है कि इंशाल्लाह ताला ये जुलूस जो है ये आखिरी नहीं ये बुनियाद है और हर साल इस तरह का जुलूस जो है इंशाल्लाह इंशाल्लाह السلام علیکم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ایک مرتبہ سب حضرات بلند آواز سے درود پاک پڑھیے اللہ اکبر حمد و صلات کے بعد یہ جو آج عظیم الشان جلوس عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ہالینڈ کی تاریخ میں سب سے پہلا جلوس نکالا گیا ہے اور اس جلوس کی قیادت کی پیر طریقت حضرت علامہ مولانا محمد عبد الوہاب صاحب صدیقی اور حضرت علامہ پیر معروف حسین شاہ صاحب عارف نوشاہی دامت برکاتہم العالیہ اور دیگر علماء کرام نے اس جلوس کی قیادت کی ہے پیر صاحب کی طرف سے اور پیر معروف حسین صاحب کی طرف سے سب حضرات کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہے ہمارے سورینام کے بھائی ہیں پاکستان کے ہیں ترکی ہیں مراکش کے جس جو بھی مسلمان یہاں پر اس جلوس میں جس نے بھی شرکت کی ہے ہم تہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ جلوس پہلا نہیں ہے انشاءاللہ تعالی جب تک یہ ہالینڈ رہے گا اور جب تک یہاں مسلمان رہیں گے یہاں جلوس پیارے مصطفیٰ کے نکلتے ہیں انشاءاللہ اور پیران اعظم کے ہم تہ دل سے مشکور ہیں کہ جنہوں نے جلوس عید میلاد النبی کی یہاں پر بنیاد ڈالی ہے اللہ کریم تمام علماء کرام کو اور تمام سنی مسلمانوں کو مجتمع ہو کر اجتماعی طور پر پیارے مصطفیٰ کی عظمت کے لیے یہ جلوس نکالنے کی توفیق عطا فرمائے اب آپ کے سامنے نعرہ تکبیر عزیز سامعین اب آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں روٹرڈم مسجد غوثیہ کے خطیب حضرت علامہ مولانا قاری نذیر احمد صاحب السلام علیکم میں اپنے پیران اعظم علماء کرام اور مسلمان عوام کو اپنی طرف سے سلام عرض کرتا ہوں اور پر مسرت موقع پہ آپ سب حضرات کو عید مبارک پیش کرتا ہوں یہ عید میلاد النبی آپ حضرات کو مبارک ہو جس ولولے کے ساتھ آپ نے غلامی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ثبوت دیا ہے اللہ تعالیٰ اسی پہ ہم سب کو اور اللہ تعالیٰ جن دوستوں نے جس سیاست سے اس میں حصہ لیا اللہ تعالیٰ سب کو ثبوت دیا حاضرین اکرام یہ تھے حضرت علامہ مولانا قاری نذیر احمد صاحب
جو شکریہ ادا کر رہے تھے اب آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں مسجد قرطبہ راٹر ڈیم کے خطیب حضرت علامہ مولانا مفتی افتخار احمد صاحب چشتی دامت برکات مناظر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت زندہ محمد و نصلي و نسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا صدق الله العلي العظيم وجود گلستان دم مصطفیٰ سے گلوں کا تبسم رخ مصطفیٰ سے وجود گلستان دم مصطفیٰ سے وہ گلشن نہیں ہے جہاں وہ نہیں ہے وہ ویرانہ برباد ہوتا رہے گا خدا رکھے آباد اہل نظر کو خدا رکھے آباد اہل نظر کو محمد کا میلاد ہوتا ہے اپنی طرف سے جملہ مشائخ اور علماء کی طرف سے آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو یہ شرف بخشا ہے کہ یہ سب سے پہلا عظیم الشان جلوس یہاں نکلا ہے اس میں ہر فرد جو شامل ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے ہر ہر لمحے کو اور ہر ہر قدم کو اپنی بارگاہ میں تفصیل خطاب انشاءاللہ اور دیگر حال میں ہوگا دعا کرنے کے لیے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد مبارک و صلی اللہ علیہ وسلم ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الكفر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب الفتن یا اللہ تمام مسلمانوں پر اپنی بے گناہ رحمت نازل فرما بالخصوص جن مسلمانوں نے اس جلوس میں شرکت کی ہے ان کو ہر ہر قدم کے بدلے بے گناہ اجر و عظیم عطا فرما اس ہر ہر لمحے کے بدلے اس کو اعلیٰ درجہ عطا فرما اللہ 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 صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بارہ نور کا اللہ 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 اللہ